حلیمہ سعدیہ سلام اللہ علیہا فرماتی ہیں جب میں حضور کو لینے آئی تو سبز کپڑے میں حضور ملبوس تھے، سبز حریر میں سبز کپڑے میں حضور لپٹے ہوئے تھے، اور میں آگے بڑھی اور آ کے کپڑا اٹھایا تو حضور کی دو آنکھوں کے درمیان سے نور نکلا جو آسمانوں تک چلا گیا، اور مجھے دیکھ کے حضور مسکرا پڑے۔ جب حلیمہ سعدیہ آئی تھی تو ان کے پاس کمزور سی اونٹنی تھی جو پیچھے رہ جاتی، آگے والی پھر رک کے ان کو شامل کرتی، پھر وہ پیچھے رہ جاتی، لیکن اب حضور کو لے کے جب چلی تو وہ اتنی سریع و رفتار ہو گئی کہ ہم جولیاں کہنے لگی کہ حلیمہ تو نے سواری بدل لی ہے؟ حلیمہ بولتی ہے سواری نہیں، میں نے سوار بدلا ہے۔